اس نے کہا نہیں میں نے رات کو یہ فیصلہ کر لیا, میں نے سب سے مشورہ کر لیا تو اب ایسے ہی بنتا ہے کہ میں اس کو فارغ کر دوں. پھر اس نے اسے ڈیوس دے دی. ڈیوس دینے کے بعد پھر بات چلتی رہی ہے, چلتے چلتے میں نے اسے, اس کے گھر والے کہتے تھے کہ یہ ایک رشتہ ہے, اس نے کہا میں نے اپنے میرے بھائی ہیں, اس کی سالی بیٹھی ہے, میں نے اس سے رشتہ نہیں کرنا. وہ کہتے ہیں مجبور کرتے ہیں, وہ میری پراپرٹی دیکھ کے سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں, تو میں نے اب کسی غریب گھر میں کرنا ہے, میں انہیں انشاءاللہ پروموٹ کروں گا, وہ کروں گا, یہ کروں گا, تو میں نے اپنے لیول پہ رشتہ نہیں کرنا. میں نے کہا یہ تو کوئی بات نہیں, کہتا نہیں وہ مجھے پسند ہی نہیں ہے. وہ دیکھیں نا وہ اتنے زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں, تو وہ پہلی اتنی پڑھی لکھی تھی, اس کی دوستی تھی کالج میں ہی, یونیورسٹی میں ہی, تو اس طرح کا میں نے نہیں کرنا. میں نے کوئی میٹرک میڈل میٹرک یا کوئی ایف اے تک پڑھی بچی ہو تو میٹرک سے اوپر نہیں جانا, تو اس طرح کا مجھے رشتہ چاہیے, کوئی سادے سے لوگ ہوں. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. میں نے اسے دو تین دوستوں کے گھروں میں لے کے گیا ہوں, رشتے دکھائے ہیں, انہیں دکھایا, پھر انہوں نے انہیں دیکھا, پھر بات بھی چلی ہے. پھر ایک کھڈیاں ہمارے گاؤں کے قریب کھڈیاں ہے ہمارا علاقہ, ادھر لے کے گیا ہوں. ایک میرے دوست ہیں قاری صاحب ہیں, ان کی سالی تھی, وہ دکھایا گھر, انہوں نے دیکھ کے کہا ٹھیک ہے ہمیں پسند ہے, انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا ہمیں نہیں پسند, ساتھ میرا گاؤں تھا تو انہوں نے, میں نے خود ہی کہا کہ مطلب معاملات چلتے رہے. میں نے کہا چلو میں آپ کو ادھر گاؤں سے کچھ کھلاتا پلاتا ہوں, ساگ شاگ کھلاتا ہوں, تو ادھر لے گیا ہوں. ادھر جا کے ان کی بہنوں نے ہمارے گھر میں بیٹھ کے, میری سسٹر کے گھر میں ادھر بیٹھے تھے, ادھر ناشتہ ناشتہ کیا, تو ادھر میری بہن جی کو دیکھا تو انہوں نے کہہ دیا کہ آپ کے گھر میں بھی آیا, اگر آپ غصہ نہ کریں, مائنڈ نہ کریں, تو آپ اپنے گھر سے ہمیں کیوں نہیں رشتہ دیتے. تو میں نے اپنی باجی سے بات کی, بہنوئی سے بات کی ہے, تو انہوں نے کہا جی لڑکا کدھر ہے, وہ میرے اسے ہم نے دوسرے گھر میں چاچے کے گھر میں بٹھایا ہوا تھا, تو ادھر بھی کچھ لوگ ادھر بیٹھے تھے, کچھ ادھر بیٹھے تھے, ادھر سے کھانا بن کے ادھر جا رہا تھا چاچے کے گھر میں, ادھر بھی کھانا کھا رہے تھے, ادھر بھی تو میرا بہنوئی اور بہن ادھر آ کے اس کے اسے دیکھا. جب وہ کہتے نہیں اس کی ایج زیادہ ہے, بہرحال بعد میں پھر انہوں نے کہہ دیا کہ کوئی رشتہ مناسب مل بھی نہیں رہا, چلو اگر آپ اس کو اچھی طرح آسمانوں پہ بنتے ہیں, آپ لوگ آپ اگر اچھی طرح جانتے ہیں تو ٹھیک ہے پھر کر لیتے ہیں, کوئی مناسب رشتہ ملنا بھی اس دور میں کوئی سمجھ سے باہر ہے, چلو بیٹی خوش رہے گی. انہوں نے ساری ڈیٹیل لی میرے سے, میں نے اس سے بات کی تو یہ کہتا جی اگر یہ ہو جائے تو پھر تو میرے لیے وہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, میں تو بڑا خوش ہوں. پہلا جھگڑا کبھی ڈسکس کیا کہ کب ہوا, ایک سال بعد, چھ ماہ بعد, یا کس بات پہ جو ہے وہ ان کی تلخ کلامی یہ لڑائی ہوتی؟ ان کا جو شور تھا وہ کافی زیادہ شکی تھا, یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ شک بہت زیادہ کرتا تھا. اچھا. حالانکہ ہماری جو بہن تھی اس کے پاس کوئی فون نہیں تھا, شادی کے بعد اس کے پاس اپنا ایک نوکیا کا چھوٹا سا فون تھا, وہ شادی کے کچھ عرصے اس نے دیا رکھا, اس کے بعد وہ نمبر بھی وہ فون جس میں کوئی نیٹ وغیرہ نہیں چلتا, کچھ بھی نہیں چلتا تھا, نوکیا کا بٹنوں والا سمپل فون تھا, اس میں امی کا نمبر تھا, میں ادھر لاہور میں ہوتا ہوں, میرا نمبر تھا, کبھی بھی انہوں نے مجھے فون کر کے گھر نہیں بلایا کہ بھائی آپ گھر میں آؤ, گھر یہ مسئلہ ہے یا یہ پرابلم ہے, انہوں نے کبھی اس طرح کی مجھے کوئی شکایت نہیں کی. اچھا, تو شک کرتا تھا صرف اس وجہ سے کہ آپ اپنے بھائیوں کو بات بتاتی ہو یا آپ کسی اور سے بات کرتی ہو؟ وہ اسی بات پہ شک کرتا تھا کہ آپ فون پہ بات کرتی ہو تو آپ آگے گھر میں کس سے بات کرتی ہو, گھر میں بہن ہوئی تھا اس سے کبھی کبھار کوئی ہو جاتا خیر وفیت معلوم کرنے کے لیے بندہ بات کر لیتا ہے. بڑی بہن تھی, دو ہی بہنیں تھیں, ایک بڑی بہن تھی, ان کا ہسبینڈ ہے مصطفیٰ, اور یہ چھوٹی سسٹر تھی جن کا مرڈر ہو گیا ہے, تو اس کے علاوہ ان کی کبھی کسی سے کوئی بات نہیں ہوتی, اور گاؤں سے ہم نے نہ ہی کبھی ادھر آ کے رہے ہیں اور نہ ہی کبھی یہ گاؤں میں جا کے رہی ہیں. ہوتا ہے نا کہ بندہ جا کے وہاں پہ رہتا ہے. اچھا, بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ شوہر کو اس بات پہ اعتراض ہوتا ہے کہ یہ میکے بہت زیادہ رہتی ہے, یا اس کی ساس کو اعتراض. اب آپ نے بتایا ساس کی تو مداخلت نہیں تھی, نہیں تھی, نہ دیور جیٹھ کی مداخلت تھی, بالکل یہ بات تھی صرف شوہر کی اور بیوی کی. ہاں جی, تو شوہر نے کبھی اس بات پہ بھی اعتراض نہیں کیا کہ وہاں پہ کیوں رہتی ہو یا کوئی رہی نہیں اتنی زیادہ نمرا یہاں؟ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بہت زیادہ شکی تھا, اگر گیا ساتھ لے کے گیا ہے ایک رات کے لیے رہا ہے, تین سال شادی کے ہو گئے ہمارے پاس, کوئی دو تین راتیں رہا ہوگا, اس کے علاوہ اور زیادہ نہیں رہا ہوگا, اور وہ راتیں بھی ایک ایک رات کر کے رہا ہے, ایک رات خود ساتھ رہا ہے اور ساتھ ہی رہ کے اور ساتھ ہی اس کو واپس لے آیا ہے. ٹھیک ہے, اور نہ ہی ہمارے گاؤں سے کوئی ان کے گھر میں رہنے کے لیے آتا تھا, میں سگا بھائی تھا, میں بالکل اتنا زیادہ نہیں جاتا تھا, ہفتے میں دو ہفتے میں کوئی ایک آدھا چکر لگ گیا, لیکن بہن کی خبر ضرور رکھتے تھے کہ وہ جی فون پہ خبر رکھتے تھے, اس کو بولتے تھے کہ ہماری بات کروا دی, اپنے فون سے جب اس کا دل کرتا تھا یہ بات کرواتا تھا. پھر یہ میرے پیچھے ہی پڑ گیا کہ نہیں آپ مجھے ادھر ہی رشتہ کراؤ, میں نے ادھر ہی کرنا. میں نے اس کے بعد دو تین رشتے اسے دکھائے ہیں, تو اس نے بس جیسے نا اس کی بہن نے آ کے بتایا کہ اس کی بہن جی اس طرح ہے, تو اس نے کہا جی نہیں میں نے مجھے وہی رشتہ کراؤ, تو میں نے بہن اور بہن بھائی کو منایا, وہ مان گئے, تو ہم نے رشتہ طے کر دیا, اور میں نے اسی گھر میں جدھر ہم بیٹھے ہیں اسی گھر سے رخصت کیا, ادھر جا کے منگنی کی ہے, تو اس کے بعد جب رخصتی تھی تو میں نے اپنے گھر سے کی, ادھر سے اپنی طرف سے میں نے کہا, میں نے اسے کہا کہ یہ میری بیٹی ہے, اور رشتہ کرنے سے چند دن پہلے چیمبر میں بیٹھ کے میں نے اور اس نے حلفن کچھ باتیں اس سے میں نے
لینی تھی وہ میں نے اس سے کہا کہ دیکھو شراب چھوڑ دو گے کہ اگر آپ نے شراب پینی ہے تو پھر قطن یہ میں نہیں کر سکتا میں بلکہ کوئی بھی رشتہ آپ کا نہیں کرواؤں گا تو مجھے حلف دو. اس نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے مجھے حلف دیا کہ میں آج کے بعد شراب نہیں پیوں گا, اگر پیوں گا تو اپنی ماں کے ساتھ کروں, اپنی بیٹی کے ساتھ کروں. اور دوسری میں نے اسے یہ کہا تھا کہ یہ سخت الفاظ میں نے حلفن لیے ہیں, تین باتیں میں نے اسے منوائی تھی چار. ایک بات یہ تھی کہ آپ آئندہ کبھی شراب نہیں پیو گے, دوسری بات یہ منوائی تھی کہ آپ نماز پڑھو گے, میں نے آپ کو کبھی نماز پڑھتے نہیں دیکھا. اکثر آپ نے فون کیا اور اس نے بات نہ کروائی تو دل میں کبھی خلش پیدا ہوئی کہ آخر ہو جاتی ہے؟ والدین تھے جس دن یہ وقوع ہوا ہے اس دن ابو کے دل کو صبح سے لے کے کچھ ہو رہا تھا, کیونکہ اس سے پہلے ایک دن جو میرے بہنوئی تھے اور بہن تھے, یہ میری بہن تھی پہلے, یہ جوہر ٹون میں رہتے تھے, اس کے بعد یہ فیصل ٹون میں آیا. فیصل ٹون میں آنے کے بعد جو بڑے بہنوئی ہیں, جو میری سسٹر ہے بڑی شمائلہ, ان کو میری بہن نے کال کر کے بولا کہ جب سے میں نے نیا گھر بنایا آپ میرے گھر میں رہنے کے لیے نہیں آئے, نہ آپ نے گھر دیکھا ہے, تو کیسے آپ بہن بھائی ہو؟ تو پھر بڑی بہن نے کہا کہ آپ کے پاس رہنے کے لیے ضرور آئیں گے. اس کے بعد وہ تین تاریخ کو ادھر آیا ان کے پاس, آ کے وہ تین تاریخ کو رکے ہیں. تین تاریخ کے بعد جب چار تاریخ ہوئی ہے, ایک دن وہ رکے ہیں, چار تاریخ کو اس نے بولا کہ یہ واپس کیوں نہیں گئے. اس نے ابو کو فون کیا, جو میاں فیصل ہے میری چھوٹی سسٹر جن کا مرڈر ہوا ہے, ان کا سسپینڈ, انہوں نے ابو کو فون کیا. ابو کو فون کرنے کے بعد انہوں نے ابو کے ساتھ بدتمیزی کی ہے, انہوں نے جو بڑی بہن ان کو گالیاں نکالی ہیں کہ آپ نے اس کو کیوں بھیجا ہے, میرے گھر میں کیوں بھیجا, حالانکہ وہ بڑی بہن ہے, ساری زندگی کے بعد اگر ایک دن گھر میں آ بھی گئی ہے تو اتنا بڑا کوئی معاملہ نہیں تھا. اس نے ابو کو فون کر کے گالیاں نکالی. گالیاں نکالنے کے بعد اس نے فون بند کر دیا. اس کے بعد ابو کے دل کو کچھ کچھ ہونے لگا کہ میری بیٹی سے میری بات کروائے, لیکن ابو اس کو مسلسل فون کرتا رہا. ایک دن گزر گیا, اس سے اگلے دن پھر چار تاریخ کو یہ مسلسل ابو اس کو فون کرتا رہا, لیکن اس نے کوئی فون پہ بات نہیں کروائی. اس کے بعد جو بڑے بھائی تھے ان کو ابو نے فون کر کے بولا کہ آپ ادھر سے ماموں کے گھر آ جاؤ, ماموں کا گھر ادھر غازی روڈ میں ہے. وہ فیصل ٹاؤن سے صبح صبح اٹھ کے ادھر آ گئے, انہوں نے گھر میں کوئی ناشتہ وغیرہ بھی نہیں بنایا ان کے لیے, تو بیہیویئر ان کے ساتھ جو اچھا نہیں کیا, تو انہوں نے بھی فیل کیا وہ آ گئے ادھر. مطلب اعتراض یہاں سے شروع ہوا کہ بہن اپنی بہن سے کیوں ملنے آئی, کیوں ملنے آئی. اور اس سے پہلے ان کا نا چار پانچ منتھ پہلے انہوں نے رپورٹنگ کروائی تھی. اچھا, تو انہوں نے رپورٹوں میں بتایا تھا الٹرا ساؤنڈ میں کہ آپ کے ہاں بیٹی ہونے والی ہے. اس کی جو پہلی شادی ہوئی تھی اس میں اس کی تین بیٹیاں تھیں, یہ چاہتا تھا کہ ابھی بیٹی مجھے ہونی چاہیے. یعنی تین بیٹیاں پہلی شادی میں تھی تو اس وجہ سے اس نے طلاق دی ہو. طلاق دی ہو, بالکل, یہ بیٹی نہیں چاہتا تھا. ہاں جی, جب اس کو پتا چلا رپورٹ سامنے آئی کہ بیٹی ہونے والی ہے تو اس دن سے اس کا رویہ اور تبدیل ہو گیا. جب اس کو پتا چلا, اس نے اسی دوران جس دن الٹرا ساؤنڈ کرایا تھا اسی دوران اس نے جو میری سسٹر تھی اس کو گاؤں بھیجا. گاؤں بھیج کے جب میرے امی ابو کے پاس میری سسٹر چلی گئی ہے, تو میری سسٹر نے جا کے بتایا کہ میرا ہسبینڈ چاہتا ہے کہ اس کو واشنگ کرواؤ, ہمیں یہ بیٹی نہیں چاہیے. جس میں کاشف نے اپنی ہی بیگم کو جو ہے وہ سریا مار کے قتل کیا کاشی نامی شخص نے. اس کی تفتیش کہاں تک پہنچی ہے؟ ملزم بھی گرفتار کر لیا ہے. رضا رحمان امان صاحب جو کہ ہومیسائڈ انچارج ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسلام علیکم سر. وعلیکم السلام. امان صاحب, اس کیس میں کیا ہوا, جائیداد کا کچھ تنازع تھا یا آپس کے بھائیوں کی جھگڑے کی وجہ سے غصے میں تیش میں آ کے بیوی کو قتل کر دیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کیس میں تھوڑا سا میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بالکل یہ جائیداد کا تنازع نہیں تھا اور نہ ہی یہ گھریلو جھگڑا تھا. ہوا ایسا ہے کہ یہ ایک جذباتیت, لا علمی اور بے وقوفی کا شاخسان ہے یہ جو معاملہ ہوا. اس میں جو مقتولہ ہے سمینہ, یہ کچھ عرصہ پہلے گھر سے ناراض ہو کے اپنے والدین کے گھر چلی گئی تھی. جی, اس کا شوہر اس کو لے کے آیا, یہ بڑی محبت کرتا تھا اسے. دس سال تقریباً شادی کو ہو گئے ہیں اور پوزیشن یہ تھی کہ کبھی بھی اس نے گھر میں کھانا نہیں بنایا تھا. اس کے باوجود تفتیش کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ وہ کسی اور بندے میں انٹرسٹڈ ہوگی نا. وہ اس کو واپس لے کے اس نے گھر میں لا کے رکھا. آئے روز کی روزانہ کی لڑائیاں جھگڑا, یا میاں بیوی کے آپس کے معاملات تھے. اسی لڑائی جھگڑے میں ایک دن جھگڑا بڑھتے بڑھتے یہاں تک گیا کہ اس نے اپنی بیوی کا گلا دبا کے مارا. اور بچوں کا بھی خیال نہیں کیا اس نے؟ بچوں کا بھی خیال. اچھا سر, پہلے گلا دبایا پھر کہتے کہ سریے بھی مارے اس کے؟ نہیں, اس نے سریے وغیرہ بالکل نہیں مارے. پوسٹ مارٹم میں یہ بات سامنے نہیں آئی. نہ پوسٹ مارٹم میں گلا دبایا گیا. جی, پوسٹ مارٹم میں جو کاز آف ڈیتھ ہے مقتولہ سمینہ کا وہ نیک بون بریکنگ ہے, اس کے گلے کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہے. اچھا سر, اس میں یہ بھی بات سامنے آئی کہ گھر والوں نے پہلے طلاق لی اس نے سمینہ نے, اس کے بعد گھر والوں نے کسی اور جگہ اس کا رشتہ طے کر دیا. یہ پھر وہی بات ہے کہ ان کی کسی جگہ اور انڈرسٹینڈنگ ہوئی تو وہ کسی اور جگہ شادی رچانا چاہ رہی تھی. جی, سمینہ کی طلاق ہوئی تھی لیکن ابھی اس کا پراپر سرٹیفکیٹ, قانونی سرٹیفکیٹ نہیں ملا تھا. اسی دوران انہوں نے اس کی کہیں اور پہ شادی کرنے کی کوشش کی, لیکن چونکہ جو اس کا شوہر جو اس مقدمے کا ملزم بھی ہے کاشف اور کاشی, جتنی دیر تک سمینہ ادھر بیٹھی رہی ہے یا وہ واپس نہیں, یہ بھی تقریباً ان کے گھر میں اپنے سابقہ سسرال کے گھر میں رہا ہے. اپنے سابقہ سسرال کے گھر میں رہا ہے
तो जब ये उन्होंने इसको दोबारा इसके साथ भिजवा दिया, क्योंकि कानूनी तौर पर तलाक नहीं हुई थी, उन्होंने दोबारा इसको इसके साथ भिजवा दिया। फिर आकर रोजाना की लड़ाई झगड़ों की वजह से, घर वालों के तानों की वजह से एक दिन इश्तियाल में आ गया। अच्छा सर, इसमें दीगर भाइयों का या फैमिली का किरदार हम कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं? कहा यह जा रहा है कि जब सब लोग इकट्ठे थे तो उस वक्त वो तैश में आया और उसने कत्ल किया, और दूसरी बात कि अगर वो सबके सामने कत्ल किया उसने या इस किस्म का इकदाम उठाया तो दीगर लोग क्या कर रहे हैं? देखिए, इसमें 6 लोग नामजद एफ आई आर हैं, जिनमें से काशिफ उल काशिफ हमारे पास गिरफ्तार है, रिमांड पर है। बाकी जो लवाहिकीन हैं उन्होंने अपनी जमानतें करवा रखी हैं। जो मरकजी मुलजम काशिफ है, बाकी जो हमराई मुलजमान हैं उन्होंने अपनी जमानतें करवा रखी हैं, जो इसी माह की 13 तारीख तक है। इस पहलू पर तफ्तीश हो रही है, गहराई में जाके हम इसको देख रहे हैं, इंशाल्लाह जो हकायक आएंगे आपको बताएंगे। अच्छा सर, अदम बर्दाश्त सोसाइटी में बढ़ती चली जा रही है, उसकी वजह क्या है कि तमाम मकातब फिक्र अपना किरदार अदा नहीं कर रहे, या तालीम है लेकिन तरबियत नहीं है? मैं समझता हूँ कि इस अदम बर्दाश्त की एक बहुत बड़ी वजह मजहब से दूरी भी है, दूसरी इसकी वजह कम तालीम याफ्ता होना भी है। मुआशरे में बहुत सारे लोगों से, बहुत सारे फैक्टर से मिलकर मुआशरा बनता है, कोई भी अपना किरदार ठीक तरह से अदा नहीं कर रहा। इस मामले में अगर काशिफ अपनी बीवी को घर ले आया था तो घर वालों का, यानी काशिफ के लवाहिकीन का फ़र्ज बनता था कि दोनों को समझाते बुझाते, उनको रजामंद करते, उनको बताते कि आपके छोटे छोटे बच्चे हैं, ऐसा नहीं करो। ना तो उसके घर वालों ने अपना फ़र्ज अदा किया, ना ही काशिफ ने बतौर शोहर बतौर बाप अपना फ़र्ज अदा किया, और ना ही मकतूला समीना ने अपना फ़र्ज अदा किया, जिसका शाखसाना ये घिनौना। अच्छा सर, ज़ाहिर है आपका एक एक्सपीरियंस है इन्वेस्टिगेशन का भी, इस किस्म के मुलजमान जो कि गुस्से में या तैश में इस किस्म का जुल्म कर बैठते हैं, तो क्या उनको बाद में नदामत होती है? अगर होती है तो कितने परसेंट को होती है? बहुत सारे मुकदमात हमने देखा है कि तैश में आके लोग ऐसा कर गुजरते हैं, किसी की जान ले लेते हैं, लेकिन जब बाद में ज़मीर का और दिमाग का और सोचों का बोझ आता है तो फिर लोग खुदकुशी करने तक भी जाते हैं। इस मुकदमे में भी ऐसा ही हुआ है कि जब भी मैंने काशिफ को इंटरोगेशन करने के लिए बुलाया, अपने पास बिठाया कोई बात पूछने के लिए, तो उसने धाड़े मार मार के रोना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि उसने मुझे ये भी कहा, उसने ओपनली इस चीज़ का इतराफ़ किया कि मैं गुनाहगार, मैंने उसे मार दिया है। तो ये ज़मीर का बोझ ही होता है जो इंसान को इस तरह के बाद में मजबूर करता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद है। ज़खा, क्या मामला है काशिफ और समीना वाला? ये जी, तकरीबन 10-11 साल पहले काशिफ और समीना की अरेंज मैरिज हुई, और आम लोगों की तरह घर में अच्छा खासा गुजारा होता था, और जैसे घरों में लड़ाइयाँ होती हैं वैसे इन लोगों के दरमियान भी कुछ ऐसे मामला थे। और ये आज से कुछ 2-3 साल पहले इनके मामला ज़्यादा ख़राब हुए, जब घर में जायदाद का तनाज़ा खड़ा हुआ इन भाइयों के दरमियान, और समीना को तशद्दुद का निशाना बनाया इसके भाइयों ने और भावजों ने साथ मिलके, और काशिफ से नाराज़ होकर, ये खतून पिछले को 8-10 माह से अपनी वालदा के घर पर थी, और तलाक के नोटिस भी इसको मिल चुके थे, और जब तलाक के नोटिस मिले तो बाकायदा समीना की वालदा ने एक नया रिश्ता देखा, जब जिस पे काशिफ दोबारा अपने ससुराल गया और बड़े मिन्नत समाजत के बाद बीवी को घर लेके आया। घर ला के फिर वही जो भाइयों का तनाज़ा था जायदाद का, उसी पे घर में झगड़ा हुआ, जिस पे काशिफ ने गला दबा के समीना को हलाक कर दिया। और अभी पुलिस इस पे तफ्तीश मजीद कर रही है, क्योंकि इस पे काशिफ तो गिरफ्तार हो चुका है, लेकिन उसके भाइयों ने और बाबजों ने जमानत करा रखी है। जब वो गिरफ्तार होके आएंगे तो फिर असल हकायक का पता चलेगा कि असल हकायक किस तरफ जाते हैं। ठीक है नाज़रीन, आपस में लड़ाई झगड़े और खुसूसन अदम बर्दाश्त का अंसर हमारी सोसाइटी में बढ़ता चला जा रहा है, और इस पर काम करना होगा तमाम मकातब फिक्र को भी, तालीमी इदारों को, और खुसूसन जो तरबियत गाहें हैं उनको, कि आखिर अदम बर्दाश्त का रुझान क्यों इस कदर बढ़ता चला जा रहा है, और रिश्तों का तनाव जो है वो ये नौयत क्यों इख्तियार कर जाता है कि आखिरी इकदाम उठाना पड़ जाए। जुर्म अंजाम की पूरी टीम के साथ अपने मेज़बान तारिक हफीज़ को इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।